हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। इसमी मोहम्मद आफाक खान। जिस मीडिया और सोशल मीडिया को हमारे उलमा ने कई साल पहले जांच कर फितना कहा, बदकिस्मती से आज बहुत बड़ी तादाद में मजहबी तबका अफसोस के साथ इसी फितने का शिकार हो रहा है। और फितने से मेरा मतलब हरगिज ये नहीं कि वो बीवियां दिखा रहे हैं, बेटियां दिखा रहे हैं, बेहयाई फैला रहे हैं। फितने से मुराद ये भी है कि वो अपने मकसद से पीछे हटना। फितने से मुराद ये भी है कि इख्तिलाफात को और हवा देना। फितने से मुराद ये भी है कि बड़े उलमाए किराम या रहनुमाओं के बारे में ऐसी बातें करना जो कि इंसान सोच भी नहीं सकता, और इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर खुले आम हो रही हैं। अब जो लोग मुझे ये कहेंगे कि आफाक भाई आपको ये बातें नहीं करनी चाहिए, मेरे दिल की बात है, मैं करना चाहता हूं, मैं वीडियो एडिट भी नहीं करूंगा। और जो लोग कहेंगे कि आफाक भाई आपको किसी फलां मौलाना साहब को फोन करना चाहिए था, भाई ये बातें अब फोन से निकल चुकी हैं। अब लोग जो है प्राइवेट बातें नहीं सुनना चाहते हैं। अब ये बातें मीडिया पर आ चुकी हैं, तो हम मीडिया पर ही करेंगे ताकि लोगों को एहसास हो, मजहबी तबके को एहसास हो कि हम क्या कर रहे हैं, जाने अनजाने में हम किस प्रोपेगंडे का शिकार हो रहे हैं। जरा सोचो तो सही कि वही तबके, ये उलमाए किराम जिनमें इख्तिलाफ भी होता था, तो इख्तिलाफ जो है वो मुआशरे का हुस्न है, इसको हुस्न के तरीके से इस्तेमाल किया जाता था, इस्लाह के लिए इस्तेमाल किया जाता था, और आज आप देखें व्यूज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और जो कारकुनान हैं, मजहबी सियासी जमातें या मजहबी तबके के जो कारकुनान हैं या किसी उलमा के फॉलोअर्स हैं, उनमें और आम कारकुनान में फर्क होना चाहिए। क्यों नहीं है ये फर्क? क्यों हम भी वही बदतमीजियां कर रहे हैं जो बाकी आम कारकुनान कर रहे होते हैं? क्यों मजहबी तबका भी वही जबान इस्तेमाल कर रहा है जो आम कारकुनान इस्तेमाल कर रहे होते हैं? फिर मजहबी होने का फायदा क्या हो गया? फिर मजहबी लिबादा ओढ़ने का फायदा क्या हो गया? फिर खुद को आलिम दीन कहने का फायदा क्या हो गया? इन चीजों को समझने की कोशिश कीजिए कि आपका एक एक कॉमेंट, आपकी एक एक पोस्ट, आपकी एक एक वीडियो को देखा जाता है लिबरल्स की तरफ से भी, और इसको और आग लगाई जाती है। कुछ मिसाल आपके सामने पेश करना चाहता हूं। मिसाल के तौर पे, अगर एक बंदा जिहाद की फील्ड में है तो वो ये समझता है कि बस जिहाद ही एक रास्ता है, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। कोई तबलीग करता है तो वो ये समझता है तबलीगी से अच्छा कोई नहीं है। कोई इमामत करता है तो वो कहता है इमामत से अच्छा कोई नहीं है। जो उस्ताद है वो कहता है मुदर्रिस से अच्छा कोई नहीं है। ऐसा नहीं है। इस्लाम में भी फील्ड्स हैं। मुजाहिद की फील्ड जिहाद है, तबलीग वालों की फील्ड तबलीग करना है, इमाम की फील्ड जो है वो नमाज पढ़ाना है, मुदर्रिस की फील्ड जो है वो तदरीस करना है, सियासी उलमा की फील्ड को सियासत करना है। ये सब जब एक साथ होंगे तो काम होगा। सिर्फ और सिर्फ अगर आप ये समझते हैं कि मैं सिर्फ जिहाद करूंगा, इससे भी काम नहीं होता, क्योंकि जिहाद के लिए पैसा चाहिए होता है, जिहाद के लिए आपको अवेयरनेस चाहिए होती है, आपको आवाम की सपोर्ट चाहिए होती है। वो नहीं होगी तो आप जिहाद तो करते रहोगे, आपको सवाब मिल जाएगा, लेकिन आपका वो मकसद कामयाब नहीं हो सकेगा। सिर्फ सियासत करोगे तब भी मार खाओगे, क्योंकि इस्लाम में जिहाद कभी आया है। सिर्फ तबलीग करोगे तब भी मार खाओगे। सारी चीजें हैं जिनको एक होना होगा। अगर कोई बंदा ये समझता है कि मैं सियासत कर रहा हूं, बाकी गलत कर रहे हैं, तो ये भी गलत है। अगर कोई ये समझ रहा है कि फला मौलवी सियासत कर रहा है, उसको सियासत के बजाय हमारा तर्जमा इख्तियार करना चाहिए, तो वो भी गलत है। कारकुनान को, आम लोगों को इसके बारे में जरा सोचना चाहिए कि आया हम सोशल मीडिया पर दीन की खिदमत कर रहे हैं, या फिर हम अपने अपने मजहबी रहनुमाओं की, या अपने अपने उलमाए किराम की, या अपने अपने सियासी रहनुमाओं की जो है वो हम उनको डिफेंड कर रहे हैं। क्या हम इसलिए सोशल मीडिया पर आए थे? बिल्कुल ऐसा नहीं है। और जो उलमाए किराम के खुसूसी मजहबी तबके में एक कमाल ये था कुछ अरसे पहले तक, कि जब उनका लीडर भी कोई गलत काम करता था वो सवाल करते थे। दे यूज्ड टू आस्क क्वेश्चन कि आपने ऐसी बात क्यों बोली। वो इसके बारे में डिस्कशन करते थे, हेल्थी डिबेट्स हुआ करती थी। अब सब खत्म हो गया। तानेबाजी, एक नारेबाजी, मेरा झंडा क्यों नहीं, उसका झंडा क्यों है, ये क्या है वो। हम कब से झंडों में तकसीम होना शुरू हो गए हैं? ये चीजें कब से शुरू हो गई हैं? हमारे दिल इतने छोटे कब से हो गए हैं? दिल बड़ा होना चाहिए। उलमाए किराम के दिल तो बहुत बड़े होते हैं, मजहबी तबके के दिल बहुत बड़े होते हैं, मदारिस के तलबा ने तो बहुत सख्तियां देखी हुई होती हैं। आप लोग इन प्रोपेगंडों में ना आए। कुछ लोग रियलिटी में वो होते ही नहीं है। मैं आपको यह बात दावे से कहता हूं, जिस सोशल मीडिया पर आप जिस जेयूआई वाले से लड़ रहे होते हैं वो असल में जेयूआई का होते ही नहीं है। जिस सिपाही साहबा वाले से लड़ रहे होते हैं वो सिपाही साहबा का होता ही नहीं है। वो आम लोग हैं जो इस तरह की आईडीज बनाकर आप लोगों में और इख्तिलाफात पैदा करे, ताकि ये लोग टूट फूट के शिकार हो जाए। जमीयत के 6 टुकड़े कर दो, सिपा के 10 टुकड़े कर दो, जमात इस्लामी के 12 टुकड़े कर दो, तबलीगी जमात के अलग अलग टुकड़े कर दो। ये टुकड़ों टुकड़ों में बढ़ जाएंगे। सुन्नी, बरेलवी और अहले हदीस तो छोड़ो, सुन्नियों में खुद 100 लोगों को बांट देंगे, बरेलवी में 200 बांट देंगे, अहले हदीस में 300 बांट देंगे। फिर ये लगे रहेंगे। हर बंदा अपनी अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बचाता रहेगा, और जहां से दुश्मन आएगा वो हमें मारता रहेगा। क्या आपने देखा है कि जो इस्लाम दुश्मन लोग होते हैं वो एक मकसद के लिए एक हो जाते हैं? ये अमेरिका और रूस की नहीं लग रही होती, सीरिया में एक थे। ऐसा है कि नहीं है? तो ये इसी तरीके से अफगानिस्तान में एक हो गए। जहां पर इनका मकसद एक हो जाता है वहां पर ये एक हो जाते हैं। हम क्यों एक नहीं होते हैं?
ہم کیوں پروپیگنڈے کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں؟ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے اس بات پہ، کیونکہ میں عالم دین نہیں ہوں، میں مدرسے کا طالب علم نہیں ہوں، میں ایک صحافی ہوں جس نے علماء کرام کو دیکھا کہ ان کا گراؤنڈ پہ ایک بہت بڑے لیول کا کام ہے۔ جہاد میں انہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، پاکستان بنانے میں جانوں کا نذرانہ پیش کیا، دین کی خدمت پھیلانے میں جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اپنا مال پیش کیا، اپنی جانیں پیش کی، مدارس کا نیٹ ورک پھیلائے پوری دنیا میں، تبلیغ کی وجہ سے پوری دنیا میں اسلام کو پھیلایا، اور آج جہاد کی وجہ سے اسلام کو پھیلایا۔ لیکن آج ہم ٹوٹ پھوٹ کا شکار اپنے ہی پاکستان میں کیوں ہو رہے ہیں؟ ذرا سوچیں اس بات کو، کیونکہ پاکستان ایک واحد دنیا میں، یہ میں دعوے کے ساتھ چیلنج کر رہا ہوں، ایک ایسا ملک رہ چکا ہے جہاں پر ایسی کوالٹی کے مدارس ہیں اور ایسی کوالٹی کے سیاستدان علماء کرام ہیں جو پوری دنیا میں آپ کو نہیں ملیں گے، عرب ممالک میں نہیں ملیں گے، افغانستان میں نہیں ملیں گے، بنگلہ دیش میں نہیں ملیں گے، یورپ میں نہیں ملیں گے۔ ان کو یہ توڑنا چاہتے ہیں، ان کو ٹریڈیشنل علماء سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ نہ مدرسے کی کوئی حیثیت رہے، نہ سیاسی علماء کی کوئی حیثیت رہے، نہ جہادی علماء کی کوئی حیثیت رہے، تاکہ ان کی بھی حالت ایسے ہو جائے جس باقی ممالک کی ہے کہ نام کے اسلامی ممالک ہے، باقی وہاں پر اور کوئی کام نہیں ہوتا۔ آج بھی پاکستان میں کوئی اسلام مخالف بل پیش ہوتا ہے تو سیاسی علماء سب سے پہلے سامنے آتے ہیں۔ سیاسی علماء کی پیچھے اگر جہادی علماء ہوں گے تو وہ مضبوط ہوں گے نا۔ لیکن ہم لوگ ٹوٹ پھوٹ کے شکار کیوں ہو رہے ہیں؟ جھنڈوں کی خاطر، نعروں کی خاطر، پھر بیچ میں کچھ جاہل کارکنان یا آئی ڈونٹ نو ہوتے بھی نہیں، وہ بیچ میں آ جاتے ہیں، وہ اس چیز کو اور بڑھاوا دینا شروع کر دیتے ہیں۔ میں دیکھتا ہوں کہ کچھ مسجد کے امام ہوں گے، وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہوں گے۔ کیوں ہو رہا ہے اس طرح کی چیزیں؟ اور آخر میں یہ بات کہوں گا، میں یہ ریسنٹ پوڈ کاسٹ کے حوالے سے نہیں کر رہا، میں پہلے بھی یہ بات کہہ چکا ہوں کہ میڈیا ایک فتنہ ہے، اس فتنے کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ آپ کی نیت اچھی بھی ہو، طریقہ غلط ہو تو اسلام کا نقصان ہو جائے گا۔ آپ کا طریقہ بھی اچھا ہونا چاہیے، نیت صرف اچھی ہونا کافی نہیں ہوتا، نیت کے ساتھ ساتھ کام بھی سیکھنا ہے۔ میری نیت بہت اچھی ہے کہ بھئی میں لوگوں کو جہاز اڑا کر پاکستان سے جو ہے انگلینڈ لے کے جانا چاہتا ہوں، نیت تو میری اچھی ہے، جہاز اڑانا نہیں آتا تو سب کو تباہ کر دوں گا نا میں۔ نیت کے ساتھ کام کو بھی سیکھنا ہے، پروفیشنلزم۔ میڈیا ایک فتنہ ہے، اس فتنے میں آنے کے لیے جو پاؤں رکھو گے نا اس فتنے میں، تو پہلے آپ نے لمبے لمبے جوتے پہننے ہوں گے کہ کیچڑ آپ کے اوپر آ نہ جائے۔ تو اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ اس کو سیکھنا پڑے گا، کس کو سپوکس پرسن بنانا ہے، کس کو نہیں بنانا، کس سوال کا جواب دینا ہے، کس عنوان پر بات کرنی ہے، کس عنوان پر بات نہیں کرنی، کہاں پر خاموش رہنا ہے، کہاں پر نو کامنٹس کہنا ہے، کہاں پر نو کامنٹس نہیں کہنا، کہاں پر جواب دینا ہے، کہاں پر جواب نہیں دینا۔ کسی بڑے عالم دین کے بارے میں اگر کچھ پوچھا جائے تو حکمت سے کیا جواب دینا ہے۔ میں نے ایک جگہ پوسٹ لکھی تھی، میں نے یہی کہا تھا کہ اگر آپ ہر وقت جو ہے وہ جذبات کے ایکسیلیٹر پر پاؤں رکھیں گے نا تو انجن فیل ہو جائے گا، ایکسیڈنٹ ہو جائے گا۔ کبھی کبھی جو ہے وہ حکمت کا کلچ دبا کر گیئر بدل دینا چاہیے۔ آپ نے کبھی مفتی تقی عثمانی صاحب کے منہ سے کوئی ایسی بات سنی جو اسکینڈل بن گیا ہو؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کے منہ سے کوئی بات سنی ہے جو اسکینڈل بن گیا ہو؟ آج وہ اس مقام پر ہیں، وہ چاہے تو کسی کو ہیرو سے ہیرو کر دیں، نہیں کرتے ہیں اس طرح کی بات۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ایک سیاسی لیڈر ہیں، کتنے بڑے لیڈر ہیں، کتنے فالوورز ہیں ان کے، کبھی کوئی ایسی بات سنی جس سے اسکینڈل آ گیا ہو؟ مفتی تقی عثمانی صاحب، چلیں وہ تو سیاسی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، سیاسی رہنما ہیں، مفتی تقی عثمانی صاحب کو آپ دیکھ لیں، ان سے کچھ سیکھ لیجئے۔ بغیر میڈیا پر آئے کتنا کام کیا، اور جب بھی میڈیا پر آئے تو جوڑ کی بات کی ہے، لوگوں کو ایک کیا ہے۔ ہم ایسا کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ مفتی سید کاکا خیل صاحب کی بات ہوگی، باقی بہت سارے علماء کرام ہیں جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ تو سوشل میڈیا پر وائرل ہونا، سوشل میڈیا پر فالوورز گین کرنا، اس سے آپ دین کو پھیلائیں، لوگوں میں جوڑ پیدا کریں، تاکہ عام لبرل لوگ، ہم جیسے لوگ بھی جو ہے وہ علماء کے قریب ہوتے چلے جائیں۔ لیکن یہ اختلافات جب ہوں، ایک بندہ اختلاف کرے، ایک تو انجینئر مرزا جیسے بندے ہیں نا، ان کو تو جواب دینا ضروری ہے۔ باقی آپ کے اپنے طبقے کے لوگوں فون کر لو، مل لو، بھائی کیا ہو گیا ہے، کیا مسئلہ ہے، ہم سب ایک ہے آپس میں، کیوں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ آپ لوگ تو سارے بڑے ایک دوسرے سے رابطے رکھتے ہو، رابطے کر لیا کریں۔ باقی اگر کوئی میڈیا پر آتا ہے اور کچھ کرنا ہی ہے، اس نے میڈیا کی جال میں پھنس چکا ہے، آپ بھی میڈیا پر آ کے اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے ایک خوبصورت سا چھوٹا سا مختصر سا جواب دے کر ٹاٹا بائے بائے اللہ حافظ چیپٹر کو کلوز کر دو، فائدہ ہوگا۔ ورنہ جتنا میڈیا پر آپ اختلاف کرو گے اتنا نقصان ہوگا، یہ بات میری لکھ لیجئے۔ اختلاف لبرل سے کریں، اختلاف اسلام دشمنان سے کریں، اختلاف اس سے کریں جو دین کو نقصان پہنچا رہا ہو، جہاں پر آپ کے اپنے لوگ آ جائیں، جہاں پر ایسے لوگ آ جائیں جو جانن جان میں اس طرح کا کام کر رہے ہوں، جہاں پر آپ کو لگے کارکنان کنفیوز ہو جائیں گے، جہاں پر آپ کو لگے امت ٹوٹ جائے گی، وہاں پر حکمت سے کام لے لیں۔ سوشل میڈیا جذبات کا کھیل ہے ہی نہیں، یہاں پر تو حق کی بات کو بھی کاٹ کر غلط پیش کیا جاتا ہے، تو غلط بات کو سوچے کتنا پیش کیا جاتا ہوگا۔ میری بات ابھی بھی میں کہتا ہوں لکھ لیں، بار بار کہتا ہوں لکھ لیں، 50 دفعہ کہتا ہوں لکھ لیں، تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے، لکھ لیں میری بات، آج ڈائری میں لکھ لیجئے، اسکرین شاٹ کر دیجئے کہ آفاق نے یہ بات کہی تھی کہ آج سے 3-4 سال بعد ایسا وقت آئے گا کہ سارے علماء کرام اسی میڈیا پر بیٹھ کر صرف معافیاں مانگ رہے ہوں گے، اور کارکنان آپ کے ہاتھ سے نکل چکے ہوں گے، اطاعت جو یہ لوگ آپ سے کرتے ہیں یہ نکل چکے ہوں گے،
کیونکہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب یہ نفرتیں پھیلتی رہیں گی تو وہ ان نفرتوں کو اتنا پسند کرنے لگ جائیں گے کہ آپ کو پھر کوئی نہ کوئی نفرت والی بات کرنی ہوگی تو لوگ آپ کی بات کو سنیں گے، ادروائز نہیں سنیں گے. یہ لکھ لیجئے میری بات. صرف معافیاں مانگتے رہیں گے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہوگا. ابھی بھی وقت ہے، ایک ہو جائیں. اب بھی وقت ہے، حکمت عملی سے کام لے لیں. کارکنان سے بھی گزارش ہے کہ اگر کسی کی کوئی بات نہ گراں گزرے، کسی بڑے عالم دین نے کوئی بات کر دی، شاید پتہ نہیں کس سینس میں، کس مزاج میں، کس حالت میں کی ہوگی، اگنور کر دیجئے. اور آخر میں یہ جو مدارس میں ہم نے بڑے بڑے کیمرے لگا لیے ہیں، درس کر رہے ہوتے ہیں، ہٹا دیجئے. نہیں ہے ضرورت، یہ نہیں ہے ضرورت. اصلاح کا کام آپ دین میں میڈیا پہ کریں، جو سوال اس کے جواب دے، بات ختم کر لیں. پورا درس آپ کو جو ہے وہ میڈیا پر دینے کی ضرورت نہیں ہے. آکسفورڈ والے دے رہے ہوتے ہیں، یونیورسٹیز والے دے رہے نہیں دے رہے ہوتے ہیں. یہ اس کا اپنی ایک فیلڈ ہے. اگر میں یہاں پر کچھ پڑھا رہا ہوں اور اس کو ریکارڈ کر رہا ہوں تو دونوں میں فرق ہے. ریکارڈ کروانے والا پڑھانا الگ ہے اور لائیو پڑھانے والا سسٹم الگ ہے. ان چیزوں کو سمجھ لیجئے. امید کرتا ہوں آپ میرے اس درد دل کو سمجھیں گے. یہ میں درد دل سے یہ بات کر رہا ہوں اور آئی ہوپ اینڈ آئی ایم شیور کہ میری ان چیزوں کو سمجھا جائے گا. 8-9 سال سے ویڈیوز بنا رہا ہوں اور ان چیزوں کو سمجھ کر یہ بات کر رہا ہوں. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.